شرکیہ کے نواح علاقے چک 23 ڈی این بی میں اسسٹنٹ کمشنر یزمان کے محکمہ ریونیو کے عملے کے ساتھ کچی بستی کے مکینوں کے خلاف آپریشن. اسسٹنٹ کمشنر کے ایما پر مقامی وڈیروں کے خواتین اور صحافیوں کو تشدد کا نشانہ بھی بنایا. بھوک سے بھلکتے بچوں اور خواتین نے اپنے سے کی چھت چھنتی دیکھی تو آہو بکا کی, جسے روکنے کے لیے اسسٹنٹ کمشنر یزمان نے مقامی وڈیروں کا سہارا لیا. اسسٹنٹ کمشنر عابد لگاری کے حکم پر مقامی وڈیروں نے ساتھیوں سمیت خواتین پر حملہ کر دیا اور شدید تشدد کا نشانہ بنایا. تشدد کے نتیجے میں 3 خواتین شدید زخمی بھی ہوئی, جبکہ کوریج کرنے والے مقامی صحافیوں کو اسسٹنٹ کمشنر نے پہلے تو سنگین نتائج کی دھمکیاں دیں, پھر انہیں وڈیروں سے مقامی صحافیوں پر بھی تشدد کروایا گیا. تھانہ خیر راج کا پولیس نے صحافیوں اور خواتین کو بچایا تو اسسٹنٹ کمشنر نے پولیس پر ہی رشوت لینے اور مقامی لوگوں سے مل جانے کا الزام عائد کر دیا, جسے ایس ایچ او نے بے بنیاد قرار دے دیا. ایس ایچ او ہے راج کا محمد اقبال نے اسسٹنٹ کمشنر اور ریونیو عملے کی جانب سے کیے گئے آپریشن کا بھی بھانڈا پھوڑ دیا. متاثرہ خواتین کا کہنا ہے کہ انہیں نہ صرف بے دردی سے تشدد کا نشانہ بنایا گیا بلکہ ان کی زندگی بھر کی کمائی سے بننے والے گھر بھی مسمار کر دیے.